मुअज़्ज़िज़ सामईन किराम अस्सलामु अलैकुम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नद दीना इंदल्लाहिल इस्लाम सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल अमीनुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन व शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों, आज का हमारा सवाल नंबर 16 है, क्या हर नापाकी पर गुस्ल करना ज़रूरी है? जवाब मुलाहिज़ा फरमाइए। अक्सर देखा गया है कि लोगों से पूछा कि आपने नमाज क्यों नहीं पढ़ी, तो वो जवाब में कहते हैं कि हम नहाए हुए नहीं हैं। और होता यह है कि उन्होंने या तो पेशाब करने के बाद ढेले या पानी से इस्तिंजा नहीं किया है, या उनके बदन और कपड़े पर कहीं कोई नापाकी, पेशाब या गोबर या कीचड़ वगैरह कोई गंदगी लग गई है, और वो ये ख्याल करते हैं कि इन सूरतों में गुस्ल करना और नहाना ज़रूरी है, और खामख्वाह नमाज छोड़कर बड़े गुनहगार होते हैं। हालांकि इन सब सूरतों में नहाने की ज़रूरत नहीं, बल्कि बदन या कपड़े के जिस हिस्से पर नापाकी लगी हो उसको धोना या किसी तरह उस नापाकी को दूर करना काफ़ी है, या जिस कपड़े पर नापाकी है उस कपड़े को बदल दिया जाए। ये भी इस सूरत में है कि जब के नापाकी दूर करने, वरना ऐसे ही नापाक कपड़े में नमाज पढ़ी जाए। और अगर 3/4 से ज़्यादा कपड़ा नापाक हो तो बरहना यानी नंगे बदन नमाज पढ़े, और अगर 1/4 पाक है बाकी नापाक, तो वाजिब है कि उसी कपड़े से नमाज पढ़े। बहार शरीयत हिस्सा 3 सफ़ा नंबर 46। मोहतरम सामईन किराम, यहाँ पर एक चीज़ समझने के लायक है। इसमें जो मसला बयान हुआ कि और अगर 3/4 से ज़्यादा कपड़ा नापाक हो तो बरहना यानी नंगे बदन नमाज पढ़े, इसका खुलासा ये है कि 100% है कपड़े की आस्तीन या दामन। अब उसमें से अगर किसी का 75% कपड़ा नापाक है, 25% कपड़ा पाक है, तो वो उसी कपड़े में नमाज पढ़ेगा। और अगर 75% के ऊपर 80 है, 85 है या 90, तो वो उस कपड़े को हटाकर बरहना नंगे बदन नमाज पढ़ेगा। मगर ये सब उसी वक्त है कि जब नापाकी को दूर करने या धोने की कोई सूरत ना हो और छुपाने को कोई और पाक कपड़ा ना हो। इन मसाइल की तफसील जानने के लिए फतावा आलमगीरी, फतावा रज़विया, बहार शरीयत, कानून शरीयत, निज़ाम शरीयत वगैरह का मुताला करना चाहिए। खुलासा कलाम यह है कि नमाज किसी सूरत में छोड़ने की इजाज़त नहीं है, और हर नापाकी पर नहाना फ़र्ज नहीं है। गुस्ल फ़र्ज होने की तो चंद मखसूस सूरतें हैं, जैसे मर्द का औरत के साथ हमबिस्तर होना, दोनों में से किसी को एहतलाम होना, या जोश और झटकों के साथ मनी का खारिज होना, औरतों को हैज़ और निफास आना वगैरह। तफसील के लिए कुतुब फ़िक़िया का मुताला कीजिए। हमारा 17वां नंबर सवाल है, नींद से वुज़ू कब टूटता है? जवाब मुलाहिज़ा फरमाइए। अक्सर देखा गया है कि मस्जिद के अंदर नमाज के इंतज़ार में लोग बैठे हैं और उन्हें नींद की झपकी आ गई या औंगने लगे, तो वो समझते हैं कि हमारा वुज़ू टूट गया, और वो अज़ खुद यानी खुद से या किसी दूसरे के टोकने से वुज़ू करने लगते हैं। ये गलत है। मसला ये है कि औंगने या बैठे बैठे झोंके लेने से वुज़ू नहीं जाता। बहार शरीयत हिस्सा 2 सफ़ा नंबर 27। तिरमिज़ी और अबू दाऊद की हदीस में है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सहाबाए किराम
مسجد شریف میں نماز عشاء کے انتظار میں بیٹھے بیٹھے سونے لگتے تھے، یہاں تک کہ ان کے سر نیند کی وجہ سے جھک جاتے تھے، پھر وہ دوبارہ بغیر وضو کیے نماز پڑھ لیتے تھے۔ مشکات شریف باب ما یوجب الوضو صفحہ نمبر 41۔ نیند سے وضو تب ٹوٹتا ہے جبکہ یہ دونوں شرطیں پائی جائیں۔ نمبر 1، دونوں سرین اس وقت خوب جمے نہ ہوں۔ سرین کہتے ہیں انسان کے بیگ والے حصے کو، پچھلی سائڈ کو، جس کو ہماری ہندی بھاشا میں چوتڑ بھی کہا جاتا ہے۔ نمبر 2، سونے کی حالت غافل ہو کر سونے سے مانے نہ ہو، یعنی آدمی اس حالت میں سوئے کہ بالکل غافل ہو کر، غفلیت کی نیند آ رہی ہو، اس وقت وضو ٹوٹتا ہے۔ فتاوی رضویہ جلد 1 صفحہ نمبر 71۔ چت یا پٹ یا کروٹ سے لیٹ کر سونے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے۔ اکڑو بیٹھا ہو اور ٹیک لگا کر سو گیا تو بھی وضو ٹوٹ جائے گا۔ پاؤں پھیلا کر بیٹھے بیٹھے سونے سے وضو نہیں ٹوٹتا، خواہ ٹیک لگائے ہوئے ہو۔ کھڑے کھڑے یا چلتے ہوئے یا بحالت نماز قیام میں یا رکوع میں یا دو زانو سیدھے بیٹھ کر یا سجدوں میں، جو طریقہ مردوں کے لیے سنت ہے، اس حالت میں سو گیا تو وضو نہیں ٹوٹے گا۔ ہاں، اگر نماز میں نیند کی وجہ سے زمین پر گر پڑا اور فوراً آنکھ کھل گئی تو ٹھیک، ورنہ وضو جاتا رہا۔ بیٹھے ہوئے اونگنے اور جھپکی لینے سے وضو نہیں جاتا۔ محترم سامعین کرام، آپ حضرات نے یہ دونوں مسئلے سماپت کیے۔ اس میں ایک مسئلہ ہم نے بھی دیکھا ہے کہ اچھے خاصے مسلمان آتے ہیں مسجد میں جمعہ کی نماز پڑھنے کے لیے، اور جب عصر کا وقت آتا ہے تو نماز میں سے غائب ہو جاتے ہیں۔ جب نماز پڑھ کے عصر کی باہر نکلو گلی میں تو لوگ کھڑے ہوتے ہیں، لڑکے، آدمی، بڑے بوڑھے۔ ان سے کہا جائے بھائی ابھی تو تم نے جمعہ کی نماز پڑھی تھی، اب ایسی بات کیا ہوئی کہ تم عصر کی نماز میں مسجد میں نہیں آئے؟ تو کہنے لگتے ہیں کہ ہم ناپاک ہو گئے۔ ان سے پوچھا جائے کہ کیسے ناپاک ہوئے تو کہنے لگتے ہیں کہ ہم مسجد میں سے جمعہ کی نماز پڑھ کے نکلے اور جب باہر جا رہے تھے تو ایک کتا آیا، اور کتا کیچ میں سنا ہوا تھا، یا کتا پانی میں بھیگا ہوا تھا، یا سوکھا کتا تھا، تو اس نے اپنے بدن کو ہلایا، ہمارے اوپر چیٹیں آ گئیں، یا سوکھا کتا تھا وہ ہمارے بدن سے چپٹ کر نکل گیا۔ میرے بھائیوں، میرے دوستوں، ان صورتوں میں انسان ناپاک نہیں ہوتا، بلکہ اگر کوئی گیلا کتا ہے، چاہے پانی سے گیلا ہو چاہے کیچ میں گیلا ہو، اگر وہ اپنے آپ بدن کو جھڑ کے ہلائے، اس کی چھینٹیں اڑ کر انسان کے بدن پر آ جائیں، تو اس کے لیے یہ ضروری ہے کہ وہ کپڑے بدل لے۔ لیکن مسئلہ پہلے وہی چلے گا، اگر اس کا گھر موجود ہے، کپڑے بدلنے پر قدرت ہے تو کپڑے بدل لے، دھونے پر قدرت ہے تو دھو لے، اور اگر نہیں ہے تو اس کو وہی دیکھا جائے گا کہ ایک بدن کے کپڑے کا ایک حصہ اگر تہائی تک بھیگا ہوا ہے، تہائی حصے پر اس کی چیٹیں آ گئی تو وہ نماز اسی حالت میں پڑھے گا، اور تہائی سے زیادہ ہے یعنی 3 حصوں سے زیادہ ہے تو وہ دوسرے کپڑے میں نماز پڑھے، یا پھر اگر کپڑے نہیں ہیں تو وہ برہنہ نماز پڑھے گا۔ تو میرے بھائیوں، میرے دوستوں، یہ ہوتا کس لیے؟ یہ اسی لیے ہوتا ہے کہ لوگ علم دین نہیں سیکھتے ہیں۔ جبھی تو حدیث پاک میں فرمایا گیا طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم و مسلمہ، علم دین کا سیکھنا ہر مسلمان مرد اور عورت پر فرض ہے۔ اسی طریقے سے کچھ لوگوں کو دیکھا گیا ہے کہ اچھا خاصا وضو ہے، اور اگر خدا نہ خواستہ ان کی زبان سے کوئی گالی نکل جائے تو وہ یہ خیال کرتے ہیں کہ ہمارا وضو ٹوٹ گیا۔ میرے بھائیوں، میرے دوستوں، گالی بکنے سے بھی وضو نہیں ٹوٹتا۔ گالی بکنا ایک بری عادت ہے، یہ ایک الگ بات ہے، یہ ایک الگ ٹاپک ہے، لیکن گالی بکنے سے وضو نہیں ٹوٹتا۔ وضو جبھی ٹوٹے گا جو ہم نے ابھی آپ کے سامنے باتیں بیان کی، سونے کی حالت میں وہ والی، یا پھر اس حالت میں کہ پیشاب پخانا یا آگے یا پیچھے کے مقام سے ہوا کا خارج ہو جانے سے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ پروردگار عالم
ہمیں اور آپ کو ان سبھی باتوں کو سن کر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔